السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا ہوسٹ میاں بھائی. ناظرین آج ہم لے کر آئے ہیں آپ کے لیے بڑا ہی انٹرسٹنگ چیلنج. میرے ساتھ پانچ کنٹیسٹنٹ موجود ہیں. اب جو کھیل ہے اس کی کنڈیشن یہ ہے کہ آپ سب نے جو اپنے ہاتھ ہیں ایسے بیک پر باندھنے ہیں، باندھ کر آپ نے یہ ساری چیزیں کھانی ہیں ون بائی ون کر کے. جو بندہ سب سے پہلے کھائے گا اس بندے کو میاں بھائی ٹی وی چینل کی طرف سے کیچ نام دیا جائے گا. ہاں بھائی، سارے بھائی چیلنج کے لیے تیار ہیں جی؟ ایک دو تین کے اوپر آپ سب کا ٹائم شروع ہو جائے گا. آپ کسی بھی چیز کو ہاتھ لگا کر نہیں کھا سکتے، منظور ہے چیلنج؟ ہاتھ سارے بھائی اپنے اپنے پیچھے باندھیں گے اور ایک دو تین کے اوپر آپ کا ٹائم شروع ہو جائے گا جی. ایک دو تین شروع کریں جی. تالیاں بجائے یار، تالیاں بجائے جی. کیا بات، شاباش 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 جی. ہائے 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 ہائے، چلو ٹوپی گر گیا بھائی. شاباش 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 جی. شاباش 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 یار، شاباش. تالیاں بجائے یار، تالیاں بجائے بھائی. ٹائم کیچے. ہاں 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 ہاں، کیا بات ہے کیا بات ہے. چل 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 چل، شاباش شاباش فیصل، شاباش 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 فیصل. چیلنج میں ابھی تک سب سے آگے ہے جی. اسلام آباد والے بچے جی، پنڈی والے بچے جی، می کے اہل ہماری بجو جی. شاباش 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 شاباش. میری طرف نہیں دیکھو، چیلنج کے اوپر دھیان رکھو جی. چل چل چل. شاباش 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 سفیان، شاباش سفیان اور فیصل. چلا جا آگے، آ جا آگے، آ جا بھائی. کھینچا نہیں لگائے تاکہ چیزیں گر گئی تو پھر. شاباش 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 جی. روک روک روک، چل چل موٹے روک. یہ اس کو نیچے نہیں گرانا. ہاں یہ کام ہے بھائی، بالکل صحیح، بالکل صحیح یہ کام ہے جی. شاباش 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 جی. شاباش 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 جی. شاباش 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 جی. وہ ابھی تک کھیرے کے اوپر ہوا اسلام آباد والا بچہ. کیا بات ہے یار، کیا بات ہے، کیا بات ہے جی. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے یار. ابھی آئے گا، ابھی آئے گا مزہ. ہائے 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 ہائے. سیب کو فنش کرنا، پہلے سموسا کھا لو. تم چیلنج میں بہت ایسے نہیں کرنا بھائی، ایسے نہیں کر سکتے، ایسے نہیں کر سکتے. کیا بات ہے یار، کیا بات ہے یار، کیا بات ہے. شاباش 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 شاباش. پہلے تسلی سے منہ خالی کر لو. شاباش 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 شاباش. کھینچ کے رکھو یار ذرا. چلو یار، میں تیری مدد کر دیتا ہوں جانو. شاباش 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 یار. یہ چیٹنگ نہیں کرو بھائی، چیٹنگ نہیں کرو. ہاتھ لگا رہے بھائی، وہ شولڈر لگا رہا، میں دیکھ رہا ہوں. ایسے نہیں بھائی، ایسے نہیں بھائی. چلو سارے کھا سکتے ہیں، سب کو کھلی چھوٹ ہے جی. ہائے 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 ہائے. ابھی جناب فائنل راؤنڈ میں ہم پہنچ چکے ہیں جی. اب دیکھتے ہیں جی جو فائنل راؤنڈ ہے اس کو کون ون کرتے ہیں جی. کیا بات ہے یار، چپ کرو چپ کرو. ہلو جی ہلو جی ہلو جی. یار اس کی کوئی ہیلپ کر دو بھائی. شاباش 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 جی. یار اس کا سموسا ذرا کھلا دو اس کو بھائی. شاباش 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 شاباش. تم چیلنج میں بڑے آگے ہو، بہت آگے ہو بھائی تم چیلنج میں جی. کیا بات ہے جی، کیا بات ہے جی. ہاتھ نہیں لگا سکتے، ہاتھ نہیں لگا سکتے بچے. شاباش شاباش یار، شاباش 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 جی. کیا بات ہے جی. شاباش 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 فیصل. فل چیٹنگ ہو رہی ہے، میں دیکھ رہا ہوں، کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ چیلنج نہیں کر سکے. تھوڑا سا رہ گیا بھائی. شاباش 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 جی. شاباش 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 جی. یار گالیاں نہیں نکالو، یار گالیاں نہیں نکالو بھائی. شاباش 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 شاباش. لاش مٹا گیا یار.
बच्चा फिनिश करो फिनिश करो इधर रुक के रुक के रुक के कंप्लीट करो ओह ला ले जे बाबा हाँ भाई कैसा लग रहा चैलेंज जीतने के बाद बहुत अच्छा लग रहा मजा आया बहुत मजा एंजॉय किया बहुत एंजॉय किया अच्छा जी अब जो आपको कैश की इनाम मिली थी वो हम आपको 10 रुपए आपका इनाम है मियां भाई टीवी चैनल की तरफ से लाए जी जरा 10 रुपए 10 रुपए लाए जाए जी 10 रुपए का करारा करारा नोट है ये आपका इनाम है रुक जाए जो इनाम है वो इनाम देंगे भाई परेशान नहीं होना भाई आए हाय यार ये तो बड़ा आसान चैलेंज था भाई तुमने तो इसको आसानी के साथ फिनिश कर लिया ये भाई कैश इनाम था ये भाई ने आज बड़ी अच्छी कोशिश की है बड़े अच्छे तरीके से इन्होंने विन किया ये भाई आपका कैश इनाम जी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे वीडियो को आपने मैक्सिमम शेयर करना है और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले इसी के साथ ही आपसे जा चाहेंगे पाकिस्तान जिंदाबाद।